بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم احباب ذی وقار آپ دیکھ رہے ہیں اردو آبشار اردو آبشار میں ہم آپ کو دل سے خوش آمدید کہتے ہیں لڑکیوں کے بابرکت اسلامی نام نام ایسا جو دل کو چھو لے لڑکیوں کے بہت ہی پیارے اسلامی نام ہیں جو کہ آپ کو بہت زیادہ پسند آئیں گے نام ہے بازلہ جس کی زبان ہے عربی اور اس کے معنی ہیں دریا دل سخی فیاض مال و دولت نام ہے بختاور جس کی زبان ہے عربی اور اس کے معنی ہیں خوش قسمت خوش نصیب مقدر والی صاحب نصیب نام ہے بسمہ جس کی زبان ہے عربی اور اس کے معنی ہیں مسکراہٹ شگفتگی تازگی تبسم نام ہے بینش جس کی زبان ہے فارسی اور اس کے معنی ہیں عقل مند دانش مند سمجھدار دانا نام ہے بی بی جس کی زبان ہے فارسی اور اس کے معنی ہیں نیک عورت بیگم امیر زادی بیوی نیک خاتون نام ہے بدریہ جس کی زبان ہے عربی اور اس کے معنی ہیں چاند ماہتاب قمر نام ہے بشیرہ جس کی زبان ہے اردو اور اس کے معنی ہے خوشخبری دینے والی بشارت دینے والی خوشی کی خبر